الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا يا رب العالمين. محترم بھائیو، معزز ساتھیو، عزیز بچوں اور ہماری ماں اور بہنوں، یہ درس نمبر 3 ہے کتاب الصلاۃ کا، اور ایسے ہی باب المواقیت کا، اور میں نے وہ حدیثیں 3 حدیثیں بیان کی اور اس کا ترجمہ بھی میں نے ذکر کیا جو اوقات الصلاۃ کے متعلق ہے. اب ادھر اس حدیث سے، یعنی عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ کی جو حدیث ہے، اس حدیث میں جو الفاظ جن کی وضاحت کی ضرورت ہے وہ واضح کر رہا ہوں. وقت الظہر اذا زالت الشمس، ظہر کا وقت کب ہے؟ وقت زوال آفتاب سے، جب سورج کا زوال ہو جائے. زوال سے مراد کیا ہے؟ ڈھلنا. کس طرف؟ مغرب کی طرف، پچھم کی طرف. یعنی سورج کا طلوع کس طرف ہوتا ہے؟ کدھر سے؟ مشرق سے. تو مشرق سے طلوع ہوتا ہے، طلوع ہوتا ہے، بڑھتا رہتا ہے، مغرب پچھم کی طرف جاتا ہے، بیچ آسمان پر جب پہنچتا ہے اور اس کے بعد پھر مغرب کی طرف مائل ہو جاتا ہے، تو یہ زوال کا وقت ہے. یہ جب مائل ہوا مغرب کی طرف تو یہ ظہر کا وقت داخل ہو گیا. تو بیچ آسمان سے مغرب کی طرف مائل ہونا، اس کو کہتے ہیں زوال. قرآن میں اس کا ذکر آیا ہے زوال کا؟ تو ہاں آیا، سورۃ الاسراء آیت نمبر 78 میں، اقیم الصلاۃ لدلوک الشمس، کہ نماز قائم کریں آفتاب کو ڈھلنے سے، یعنی ظہر کی نماز. اور پھر اس میں چاروں وقتوں کا ذکر آیا ہے، باقی چاروں وقتوں کا ذکر آیا ہے، بعد میں اس کی وضاحت کروں گا. تو یہ زالت الشمس سے یہی مراد ہے، مغرب کی طرف ڈھل جائے سورج، تو پھر وہ ظہر کا وقت داخل ہو جاتا ہے. وقت الظہر اذا زالت الشمس وكان ظل الرجل كطوله، وكان ظل الرجل كطوله، یعنی اس کا وقت کب تک ہے؟ یہاں تک کہ انسان کا سایہ اپنے قد کے برابر ہو. تو یہ سورج اگر بیچ آسمان پر نکل رہا ہے، ایک دم بیچ پر، مان لیتے ایک دم بیچ پر ہے سورج، ایک دم بیچ پر نکلے گا تو سایہ ہوگا یا نہیں ہوگا؟ نہیں ہوگا سایہ. اب اس کے بعد جب مغرب کی طرف ہو جائے تو یہ ظہر کا وقت داخل ہو گیا، یعنی ایک دم چھوٹا سا سایہ نظر آئے گا. کس طرف؟ مشرق کی، مغرب کی طرف، تو مشرق کی طرف. تو یہ اب ظہر کا وقت داخل ہو گیا، کب تک رہے گا؟ یہاں تک کہ انسان کا سایہ اپنے قد کے برابر ہو. تو اگر آدمی مان لیتے ہیں 1 میٹر 60 سانٹی کا ہے، اور پھر کھڑا ہو رہا ہے دوپہر میں، اور سایہ حساب لگا رہا ہے 1 میٹر 60 سانٹی میٹر ہے، تو کیا ہوا؟ اب یہ ظہر کا ٹائم ختم ہو گیا اور عصر داخل ہو گیا. وَكَانَ ظِلُّ الرَّجُلِ كَطُولِ، اچھا یہ آدمی ادھر جو ذکر کیا گیا، آدمی یا انسان کا سایہ اپنے قد کے برابر ہو، انسان کا ہونا ضروری ہے؟ اگر یہ اسٹینڈ جو کیمرہ کا ہے، اگر وہی ہم نے رکھ دیا اور اسی سے ہم نے حساب لگایا تو کوئی حرج نہیں. یعنی مراد یہ مثال، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مثال دی ہے کہ آدمی کا سایہ اپنے قد کے برابر ہو، ورنہ کوئی فرق نہیں ہوگا، آدمی ہو یا اور کوئی بھی چیز، شاخص ہو، عمود ہو، کوئی عصا ہو، تو اس سے بھی مقصد پورا ہو جاتا ہے. وَكَانَ ظِلُّ الرَّجُلِ كَطُولِهِ مَا لَمْ يَحْضُرِ الْعَصْرِ وَوَقْتُ الْعَصْرِ مَا لَمْ تَصْفَرَّ الشَّمْسِ، اور عصر کا وقت کب شروع ہوتا ہے؟ جب انسان کا سایہ اس کے قد کے برابر ہو. کب تک؟ ہاں، سورج ڈوبنے تک. مَا لَمْ تَصْفَرَّ الشَّمْسِ، یعنی یہاں تک کہ سورج کی رنگت زرد ہو جائے، یعنی پیلا ہونے تک، یعنی ذرا وہ کمزور ہو جائے، اس کی جو قوت ہے، شدت ہے، وہ چلی جائے، ختم ہو جائے، یہاں تک ہے. تو آخری وقت اصفرار شمس تک ہے، نہ کہ سورج ڈوبنے تک. اور یہ ڈوبنے سے پہلے اس طرح یہ سورج کا رنگ پیلا ہو جاتا ہے غالباً، یعنی سورج ڈوبنے سے آدھا گھنٹہ 20 منٹ پہلے. مَا لَمْ تَصْفَرَّ الشَّمْسُ وَوَقْتُ صَلَاةِ الْمَغْرِبِ مَا لَمْ يَغِبِ الشَّفَقُ، اور مغرب کا نماز
کا وقت کیا ہے، یہاں تک کہ شفق غائب ہو جائے. واضح مغرب کا نماز شروع ہوتا ہے سورج ڈوبنے کے ساتھ. اگر یہ پورا قرص، یہ پورا دائرہ غائب ہو گیا، آپ اگر زمین برابر ہے، نہیں سورج کا کوئی بھی حصہ نظر آ رہا، تو مغرب کا ٹائم داخل ہو گیا. کب تک؟ یہاں تک کہ شفق غائب ہو جائے. شفق کیا ہے؟ سورج ڈوبنے کے بعد جو ایک سرخی اور ایک لال کلر باقی رہتا ہے کہ نہیں، تو جب تک یہ سرخی باقی ہے، تو جب اس وقت تک مغرب کی نماز باقی ہے، اس کا وقت ہے، اور ابھی بھی عشاء کا وقت داخل نہیں ہوا. اور اگر وہ بھی سرخی غائب ہو جائے تب، تو ادھر عشاء کا وقت داخل ہو جاتا ہے، جس طرح کہ فرمایا ووقت صلاة العشاء الى نصف الليل الاوسط، اور عشاء کی نماز کا وقت رات کے پہلے نصف تک ہے. پہلے نصف تک ہے. یہ کیا پہلے نصف؟ الاول کا ادھر آیا، الاوسط آئے پہلے، یا رات کا پہلا حصہ. کیوں؟ اس لیے کہا کچھ اہل علم نے کہ اگر رات کو دو حصے میں بانٹا جائے، تو آدھا حصہ جو ہے وہ کیا ہے، یہی نصف اللیل ہے، یہ آدھی رات ہے. تو یہ ہے رات کا جو پہلا حصہ حصے تک. بہرحال یہ الاوسط کا جو لفظ آتا ہے، الاوسط کا لفظ آتا ہے، اس کے بارے میں اہل علم نے کلام کیا. ایک مرتبہ شجرہ پر غور کریں تاکہ میں سمجھاؤں آپ کو. کچھ اہل علم نے کہا کہ یہ جو حدیث ہے جس کی روایت کون کرتے ہیں، حدیث کے راوی کون ہے، کون سے صحابی؟ عبداللہ بن عمرو بن العاص. اور عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ سے کون روایت کرتے ہیں؟ ابو ایوب یحییٰ بن مالک. اور ان سے روایت کون کرتے ہیں؟ قتادہ. اور قتادہ سے کتنے لوگ روایت کرتے ہیں؟ چار. تو چاروں میں سے صرف حمام نے الاوسط ذکر کیا، اور باقی جو تین ہیں، ہشام، شعبہ، حجاج بن الحجاج، انہوں نے نہیں ذکر کیا. تو کچھ اہل علم کہتے ہیں کہ یہ الاوسط کا ذکر کرنا یہ وہم ہے، یعنی بھول ہے. اور اگر اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے، اگر اوسط صحیح بھی ہے، تو اس کا معنی جس طرح کہ میں نے ذکر کیا. اب ادھر رات الى نصف اللیل، آدھی رات تک. رات سے مراد کیا ہے؟ رات کا وقت کب سے لے کر کب سے شروع ہوتا ہے اور کب ختم ہوتا ہے؟ مغرب سے لے کر فجر تک. اچھا، رات لغوی اعتبار سے، لغت کے اعتبار سے، سورج ڈوبنے سے لے کر سورج کے طلوع تک، لغت کے اعتبار سے یہ ہے لغوی. اس کی تعریف جس طرح کی اہل لغت بیان کرتے ہیں، سورج ڈوبنے سے لے کر سورج کے طلوع تک. اور شریعت میں رات بھائیوں کب سے ہے؟ سورج ڈوبنے سے لے کر طلوع فجر ثانی. اور اس کی دلیل کیا؟ آیت الصیام میں اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا وَكُلُوا وَاشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ. تو یہ اس کا وقت کیا ہے؟ فجر، طلوع فجر ثانی، جس وقت سے ہم کھانا پینا چھوڑ دیتے ہیں جب روزہ رکھتے ہیں. والشمس بيضاء نقيه، بريده رضی اللہ عنہ کی حدیث میں، یعنی سفید، بالکل صاف ستھرا. اور حدیث ابو موسیٰ میں ہے والشمس مرتفعہ، بلند بالا ہو. مراد ہے کہ ابھی بھی اس کی گرمی باقی ہے اور روشنی باقی ہے. اور ان دونوں روایتوں میں عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ کی حدیث کی تقویت مل رہی ہے کہ عصر کی نماز کا وقت اس وقت تک ہے جب تک سورج پیلا نہ ہو جائے، یا عصر کا وقت سورج کی رنگت زرد ہو جانے تک ہے. اب اس حدیث میں جو مستنبط فائدے ہیں وہ ذکر کر رہا ہوں. پہلا مسئلہ یہ ہے کہ اس حدیث میں وہ پانچ وقت کی جو نمازیں ہیں، ان اوقات کی جو تعیین اور تحدید شریعت نے کی ہے، اس کے بارے میں ذکر ہے. اور یہ پانچ وقت کی نمازیں انہی اوقات محددہ میں پڑھنا لازمی اور ضروری ہے، جس طرح کہ اللہ رب العزت نے فرمایا ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، یقینا نماز مؤمنوں پر مقررہ وقتوں پر فرض ہے. اور ایسے ہی یہ حدیث میں بھی اس بات کی تاکید ہے. ایسے ہی ایک مشہور حدیث ہے جس کی روایت ابو داؤد، ترمذی، امام احمد نے کی ہے، ابن عباس رضی اللہ عنہما سے، کہ جبریل امین آئے اور
اہل علم کہتے ہیں یہ کب؟ جس رات میں اللہ تعالیٰ نے نماز فرض کی اس کی صبح ہی میں آئے اور دو دن آئے. پہلے دن یہ پانچوں وقت کی نماز جبریل امین نے پڑھائی اول وقت میں, پھر دوسرے دن آخر وقت میں, اور کہا کہ نماز کا ٹائم انہی دونوں کے درمیان ہے. تو اس طرح اس بات کی بھی تأکید ہے, اس حدیث میں ہے یا محمد ھذا وقت الانبیاء من قبلک, کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے پہلے جو انبیاء ہیں ان کا بھی یہی نمازوں کا یہی ٹائم تھا. الوقت فیما بین ھذین الوقتین, ٹائم جو ہے ایک نماز کی ان دونوں کے درمیان ہے. تو یہ پہلا سبق, اسی سبق سے متصل لیکن اس کی گہرائی میں نہیں جاؤں گا. جو مسلمان, ہاں جو مسلمان قصدن ٹائم ختم ہو جاتا پھر نماز پڑھتا ہے, ٹائم کو جانے دیتا پھر نماز پڑھتا ہے, اس کے بارے میں کیا ہے؟ کہتے ہیں کہ اہل علم نے ایک سوال کیا, نماز وہ قضا کرے یا نہ کرے جو قصدن چھوڑ رہا ہے. کچھ اہل علم کہتے ہیں نہیں, جو قصدن چھوڑا اسے قضا کرنے کی ضرورت ہی نہیں, اتنا بڑا اس نے گناہ کیا اب یہ قضا کرنے سے یہ نقص پورا نہیں ہوگا. اس طرح دیکھیں بہت سے مسلمان کلیتاً پڑھتے ہی نہیں ہیں, اور کچھ کہتے ہیں پڑھنا چاہے لیکن کوئی ضروری نہیں کہ ٹائم سے, یعنی جب بھی آسانی ہو پڑھ لو. اور بہت سے لوگ جیسے کمپنی میں شرم آ رہی ہے اس لیے غیر مسلمان ہیں تو ایک ساتھ رات میں آ کے پڑھ لیتے ہیں تین چار وقت کی نمازیں, اللہ مستعان. یہ پہلا مسئلہ. دوسرا مسئلہ, ظہر کی نماز کا وقت کب سے شروع ہوتا ہے اور کب ختم ہوتا ہے؟ ہاں تو ظہر کی نماز کا وقت زوال سے لے کر یہاں تک کہ سایہ آدمی یا کسی چیز کے برابر ہو جائے. تو بالکل ماشاءاللہ, ظہر کا جو وقت ہے زوال الشمس سے, یعنی ہاں مغرب کی طرف جب سورج مائل ہو جائے, سورج ڈھل جائے, اس وقت سے لے کر یہاں تک کہ ہر چیز کا سایہ اس کے برابر ہو جائے. ایک بات کا اضافہ کریں لیکن سمجھا رہا ہوں, سورج بھائیوں جاڑے کے موسم میں کس طرف مائل رہتا ہے؟ سورج تو مشرق سے نکلتا ہے, مشرق سے مغرب, مغرب کہاں ہے؟ یہی ہے نا, اتفاق ہم لوگ صحیح بیٹھے سمجھانے کے لیے بھی صحیح ہے. یہ مشرق ہے اور یہ مغرب ہے, اور یہ شمال ہے اور یہ جنوب ہے. تو سورج مشرق سے طلوع ہوتا ہے کہ نہیں, لیکن ٹھنڈیوں میں کس طرف مائل رہتا ہے؟ ہاں جنوب کی طرف, ایک دم مکمل بیچ آسمان پر نہیں نکلتا ہے. یعنی ظہر کے ہوتا آپ دیکھیں گے ظہر کے جانے کہیں گے یار یہ زوال یہ بیچ میں کا, یہ تو ادھر ہے پیچھے ہے کہ نہیں. اور جس قدر اگر آپ شمال کی طرف جائیں گے تو سورج ایک دم ذرا سے نظر آئے گا, ایک دم ذرا سے اسے ادھر سے نکلا غائب, اور شمال میں چلے جائیں گے تو سورج ایک دم نکلتا ہی نہیں ان دنوں میں ٹھنڈیوں میں. اور ایسے علاقوں میں خود میں نے جب دیکھا تو تعجب میں رہا, سورج ایک دم نہیں نکلتا بھائی. اچھا اور پھر گرمی میں کس طرف آ جاتا ہے؟ شمال کی طرف آ جاتا ہے. اچھا تو اب ٹھنڈی میں جب جنوب کی طرف رہتا ہے تو آپ دیکھیں گے جب سورج نکلتا ہے تو سایہ بہت ہی لمبا ہوتا ہے کہ نہیں. آپ چلیں گے تو فجر کے بعد اگر تھوڑی دیر بعد نکلے تو آپ بہت لمبے نظر آئیں گے ماشاء اللہ. آپ کا طول 1.7 میٹر ہے لیکن ادھر آپ کو شروع میں 10 میٹر نظر آئے گا, اور یہ پھر سایہ گھٹتا رہتا ہے گھٹتا رہتا گھٹتا رہتا گھٹتا رہتا ہے کہ نہیں. اگر سورج بیچ آسمان میں ہوتا تو ایک دم سایہ تو ختم ہو جاتا ہے, لیکن بالضبط بیچ آسمان پہ تو نہیں رہتا ہے. تو کیا ہوتا اگر آپ اس کا دیکھیں تو آپ دیکھیں گے سورج گھٹتا رہتا گھٹتا رہتا پھر ایک حد تک جا کر رک جاتا ہے, پھر اس کے بعد بڑھنا شروع ہو جاتا ہے, ایک دم ختم نہیں ہوتا پھر بڑھنا شروع ہو جاتا ہے وہاں سے. تو یہ جو بڑھنا جب شروع ہو جاتا ہے تو اس کے بعد وہ حساب لگائیں گے. تو مثلا آپ کی لمبائی ہے 1.60 میٹر اور آپ سورج نکل رہا ہے پھر ابھی بھی 20 سینٹی میٹر باقی ہے, اب اس سے کم نہیں ہوا سایہ, اور اس کے بعد پھر بڑھنا شروع ہو گیا. بڑھنا جو شروع ہو گیا زوال کا وقت ہے, جبکہ 20 سینٹی میٹر باقی ہے, ابھی زوال کا وقت شروع ہو گیا اس وقت سے لے کر. اب جب 1 میٹر اور 80 سینٹی میٹر ہو جائے گا تب یہ ظہر کا وقت ختم ہو جائے گا اور عصر کا وقت داخل ہوگا. تو یہ حساب لگانے میں یہ ضروری ہے. یہ ہمارا خیال, یہ آپ سمجھ گئے, یہ واضح ہے نا, یہ واضح ہے. لیکن اگر سورج مان لے آپ خط استوا میں ہیں
اور سورج آسمان تو ایک دم بالضبط وہ تو آئے گا اور سایہ ختم ہو جائے گا، لیکن ٹھنڈی گرمی میں اس طرح کبھی باقی رہتا ہے، تو وہ جتنا باقی ہے اس کے بعد پھر آپ سایہ جوڑیں گے، نہ کہ ایک میٹر 60 سانٹی میٹر ہو گیا خلاص ظہر کا وقت ختم ہو، نہیں، ابھی 20 سانٹی میٹر ایکسٹرا وہ باقی ہے. چلیے آپ کہیں گے تو بہت مشکل کام ہے، کون جا کے سورج میں کھڑا ہوگا ناپے گا دیکھے گا، آسان بتائیں آپ ہی، یہ بتائیں حساب سے بتائیں. تو حساب سے دیکھیے سورج کا طلوع کا وقت کا ٹائم دیکھیں اور غروب کا، پھر اس کو دو پر تقسیم کریں، یہ بیچ والا جو ٹائم ہے یہ زوال کا ہے. چلیے بالضبط ابھی دیکھتے ہیں، اس کے پاس نماز ڈائری ہے، ظہر کا نماز نہیں دیکھیں آپ، میں ہی دکھاتا ہوں، چلیے ہے ہمارے پاس اور خالد صاحب کے پاس بھی ضرور ہوگا. خالد صاحب ابھی بتائیں فجر کا سورج طلوع کا آج کا ٹائم کیا تھا؟ آج بالضبط، اچھا 6:30 ہو گیا، اچھا. اور پھر مغرب یہ اشراق کا ٹائم یعنی 6:30، اور اشراق اور سورج ڈوبنے کا ٹائم کیا ہے؟ 5:46. اب حساب لگائیں کتنا گھنٹہ کتنا منٹ بن رہا ہے، چلیے حساب لگائیں، سب کے پاس ہے یہ موبائل ہے نہیں، بالضبط چاہیے ایک بالضبط. اب اس کو دو پر تقسیم کیجئے، دو پر تقسیم کیجئے کتنا ہو گیا بھائی؟ سر نہیں چلے گا کام، کچا کام نہیں چاہیے، پکا کام کریں، ورنہ اندازے سے نہیں بولیں آپ لوگ، پھر سے کہہ رہے ہیں حساب لگائیں آپ لوگ. سورج کا اشراق بالضبط طلوع ہو رہا 6:30، ساڑھے 6 بجے، ہمارے پاس 6:28 ہے، تو آپ کی گھڑی کچھ آگے ہے یا پیچھے ہے خالد صاحب؟ اس طرح دیکھیں 6:28 حساب لگائیں، 6:28 پر یہ شروع اشراق ہو رہا ہے، پھر سورج ڈوب رہا ہے بالضبط 5:47 پر، کتنا گھنٹہ ہو گیا؟ چلیے کتنا گھنٹہ ہوا؟ 11 گھنٹہ اور کتنا منٹ؟ 19، 11 گھنٹہ 19 منٹ، ہے کہ نہیں؟ حساب میں کچے دکھ رہے ہیں. اب اس کو دو پر تقسیم کریں، 11 گھنٹہ اور 19 تو کتنا ہو جائے گا؟ 5 گھنٹہ اور 5:30 اور مزید 9 تو ہو جائے گا 5 گھنٹہ 40 منٹ تقریباً 5 گھنٹہ 40 منٹ. اب 5 گھنٹہ 40 منٹ اب بڑھائیں آپ اشراق کے بعد جو ہے 5:28 6:28 7:28 8:28 9:28 10:28 11:28 پھر اس کے بعد 40 منٹ بڑھا دیں، کتنا ہو گیا؟ 12:08. اب ظہر کا ٹائم دیکھیے آپ کا کیا آ رہا ہے، بالضبط دیکھیے 12:08 پر ہے کیلنڈر میں. تو یہ اس طرح اگر حساب لگانا چاہیں بالضبط، اگر ٹائم اشراق کا بالضبط ہے اور غروب کا تو دو پر تقسیم کرے تو وہی ہے، سبحان اللہ بالضبط وہی آ رہا. تو یہ دلو کی شمس ایک دم بیچ آسمان پر جب ہوتا ہے اور زوال شروع ہوتا ہے یعنی منتصب، اس کے معنی اللہ کا نظام دیکھیے حساب کتنا دقیق، شروق سے لے کر غروب تک بالضبط، یعنی کہ سورج ذرا ادھر رہتا ہے برابر ظہر کے بعد بیچ میں آ جاتا ہے. یہ تھا دوسرا مسئلہ. تیسرا مسئلہ صلاۃ الظہر یا صلاۃ العصر کا وقت کب سے شروع ہوتا ہے؟ کب سے شروع ہوتا ہے عصر کا نماز یا عصر کا وقت؟ ایک ہے، ہاں عصر کا وقت شروع ہوتا ہے جب ظہر کا نماز یا ظہر کا ٹائم ختم ہو جاتا ہے، یعنی یہاں تک کہ ہر چیز کا سایہ اس کے برابر ہو اور دونوں میں فاصلہ نہیں ہے. ظہر کی نماز ختم ہوئی، عصر داخل ہو گئی، دونوں میں فاصلہ نہیں ہے. اچھا یہ کب تک یہ وقت رہتا ہے؟ کب تک یہ وقت رہتا ہے؟ ہاں یلو کلر ہو جائے، پیلا کلر ہو جائے، زرد کلر ہونے تک، یعنی غروب سے تقریباً 20 منٹ 25 منٹ پہلے، تو یہ اس کا آخری وقت ہے. اب رہی بات اسفرار شمس کے بعد سورج ڈوبنے تک، یہ وقت کیا ہے؟ ہاں مغرب،
نہیں اسرار شمس، شمس اس کو کہتے ہیں، وقت نہیں ہے، وقت نہیں تو عصر کے بعد ہی سے شروع ہو جاتا ہے، لیکن اس کو اہل علم کہتے ہیں، غور سے سنیں، یہ وقت ضرورہ ہے. پھر سے ایک مرتبہ، صلاۃ العصر کا ٹائم شروع ہوتا ہے جب ہر چیز یا کسی چیز کا سایہ اس کے برابر ہو جائے، ختم ہوتا ہے سورج یہاں تک کہ پیلا ہو جائے. یہ پیلا جو ہوتا ہے یہ وقت یہاں سے لے کر اس سے پہلے، یہ وقت مختار ہے، اس کے بعد وقت ضرورہ ہے. ضرورت کے تحت آدمی اگر پڑھ رہا ہے اسفرار شمس کے بعد بھی، جیسے کہ کوئی حائضہ عورت پاک ہوگی اور غسل کی اس نے، پھر وہ نماز پڑھ رہی ہے، یا آدمی سویا ہوا تھا، بے خبر تھا، کوشش کی نہیں اٹھا، کافی تھکا ہوا تھا، یا ڈاکٹر آپریشن میں کافی بزی تھا اور یہی ٹائم بچا، تو اس کے لیے یہ وقت ادا مانا جائے گا، اس لیے ضرورت ہے یہ. لیکن جو قصدن بیٹھا ہوا تھا، ہاں کرکٹ کا میچ دیکھ رہا تھا، فٹ بال دیکھ رہا تھا، یا بزی تھا موبائل میں بکواسوں میں، تو یہ تو اس کی نماز قضا ہوگی، نہ کہ ادا ہوگی. تو یہ ہے صلاۃ العصر کے ٹائم کے بارے میں. مالم تصفرہ الشمس، تو واضح ہے کہ سورج یہاں تک کی پیلا نہ ہو جائے، اور اس کے بعد غروب آفتاب تک وقت ضرورہ ہے. اچھا اب دلیل کیا ہے اس کے بارے میں؟ ہو سکتا آپ اعتراض کریں کہ ارے حضرت اس حدیث میں تو مالم تصفر الشمس، اور ابھی آپ کریں وقت ضرورہ، اگر وہ حائضہ عورت اور کیا دو ڈاکٹر اگر آپریشن کرے تو پڑھ سکتا ہے. ہاں سبحان اللہ، یہی تو بھائیو، یہ مسائل کئی حدیثوں سے لیا جاتا ہے. اگر ایک ہی حدیث پر اکتفا کرتے، یہی اگر حدیث ہوتی تو ختم بات، لیکن اس لیے ایک حدیث ہے بخاری اور مسلم کی، اور یہ بھی مستقل طور پر آئے گی باب المواقیت میں، لیکن یہاں ذکر کر رہا ہوں اس لیے بات یہ مکمل ہو جائے. بخاری مسلم کی حدیث ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من ادرک رکعت من العصر قبل ان تغرب الشمس فقد ادرک العصر، جس نے عصر کی نماز میں ایک نماز عصر میں سے ایک رکعت جسے مل گئی غروب آفتاب سے پہلے، تو اسے عصر کی نماز مل گئی. یعنی ایک رکعت اس نے پڑھ لی، ایک رکعت میں دوسری رکعت میں جیسے گئے اللہ اکبر، مغرب کی اذان شروع ہو گئی، تو اذان کے بعد مغرب کا وہ داخل ہو گیا، دوسری تیسری چوتھی رکعت پڑھ رہا ہے کہ نہیں حدیث میں ہے، تو گویا اس نے عصر کی نماز ٹائم پر اس نے پا لیا، اور پورا اداءً مانی جائے گی، پوری نماز اس کی اداءً. تو اہل علم اس حدیث کو جب اس حدیث کے سامنے رکھتے ہیں تو کہتے ہیں اس میں تو اسرار شمس تک، تو یہ کہاں؟ تو کہتا ہاں تو یہ ضرورت کے لیے وہ حدیث ہے، تو یہ ضرورت کے لیے ہے. یہی اہل علم نے ذکر کیا کہ ضرورت کے لیے ہے، اور یہ ضرورت والا یہی بتایا حائضہ عورت یا ایک کافر مسلمان ہو گیا، اسرار شمس تک کلمہ بتاتے ہوئے نماز وماز، تو اسے کہا جائے گا عصر کی نماز پڑھ لو، ایسے سویا ہوا تھا، یا کوئی بے ہوش ہو گیا، یا ایسے ہی ڈاکٹر کی جو بات ہو رہی ہے، یا آدمی پھنسا ہوا تھا ایمرجنسی میں تھا، ہسپتال میں تھا، اور یہ ٹائم ملا، تو اس کے حق میں یہ ادا ان مانی جائے گی، نہ کہ قضا مانی جائے گی. یہ پہلا قول یہی ہے اور یہی صحیح ہے، اچھی طرح اس کو بیٹھا لیں پھر اور اقوال سنیں. تو پہلا جو قول ہے عصر کا ابتدائی وقت، اور آخری کیا ہے اسرار شمس، یہ وقت مختار ہے، اور اس کے بعد غروب آفتاب تک وقت ضرورہ ہے. دوسرا قول اس میں یہ ہے کہ آخری وقت عصر کا کیا ہے؟ ہاں بھائیو کیا ہو سکتا ہے؟ دوسرا قول ہاں یہ بھی ہے کہ غروب آفتاب تک، یہ ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا مذہب ہے. ان کی دلیل کیا ہے؟ اس حدیث سے بھی انہوں نے استدلال کیا، من ادرک رکعتا من العصر قبل ان تغرب الشمس فقد ادرک العصر، اور اس وقت اس کی وضاحت ہوگی. ایسے عام دلیلوں سے بھی انہوں نے استدلال کیا کہ فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، کہ اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرے سورج کے طلوع ہونے سے پہلے اور غروب ہونے سے پہلے، تو کہہ رہے غروب ہونے سے پہلے عصر کی نماز مراد ہے، اور اس کا آخری وقت کیا ہے؟ غروب آفتاب. اچھا تو یہ اس سے استدلال کرتے ہیں، اور یہ مزید تفصیل سے اس حدیث کی جب بات آئے گی تو ذکر کیا جائے گا. اچھا تیسرا قول کیا ہے؟ تیسرا قول یہ ہے کہ آخری وقت عصر کا ہے، یہاں تک کہ ہر چیز کا سایہ اس کا ڈبل ہو جائے، ڈبل ہونے تک، ڈبل ہو جائے. آپ کا ایک میٹر 60 سانٹی ہے،
تو 3 میٹر 20 سانتی میٹر تک سایہ ہو جائے تب یہ اب عصر کا نماز کا وقت ختم ہو. ان کی دلیل کیا ہے؟ ابن عباس رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے, جبریل امین نے جو امامت کرائی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی, اس میں ہے ثم صلی العصر حین کان ظل کل شیء مثل ظلہ وصلی المرہ الثانیہ حین کان ظل کل شیء مثلہ, کہ پہلے دن جب جبریل امین نے امامت کرائی عصر کا, عصر کی نماز, تو اس وقت جب ہر چیز کا سایہ اس کے برابر رہا, اور دوسرے دن جب ہر چیز کا سایہ اس کے ڈبل ہو گیا. یہ ابو داؤد اور ترمذی اور احمد کی روایت ہے. کون سی روایت؟ اب تین اقوال ہیں, کون سا قول صحیح ہے؟ پہلا قول صحیح ہے. اچھا, ادھر ایک سوال ہے, یہ تیسرا جو قول میں نے ذکر کیا کہ ڈبل ہونا چاہیے سایہ, یہ زیادہ اس میں گنجائش ہے, زیادہ وقت اس میں ملتا ہے یا اسفرار شمس؟ ہاں, اسفرار شمس کے اور ٹائم اور لمبا ہے, اور ڈبل کرنا یہ کم ہو جاتا ہے. راجح پہلا قول ہے. اور کیوں اس کو راجح قرار دیا جا رہا ہے؟ آپ کہیں گے جبریل امین کی وہ حدیث ہے ادھر. ہاں, اب مقارنہ کیا جائے گا جبریل امین والی حدیث اور یہ حدیث عبداللہ بن عمر. تو عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ عنہ کی حدیث صحیح مسلم میں ہے, اور وہ حدیثیں ابو داؤد ترمذی احمد میں ہیں. دوسری بات, یہ حدیث متأخر ہے, جبریل امین والی حدیث متأخر ہے. پہلے کون حدیث آئی ہے؟ جبریل والے. اور کہا جاتا ہے کہ اس فرض ہونے کے بعد جبریل امین آئے, اور یہ اخیر میں مدینہ کی مدینہ النبی یا ہجرت کے بعد کی حدیث ہے. تو جو اخیر میں جو حدیث آئی اس کو مقدم کریں گے, یا جو پہلے شروع اسلام میں جو حدیث آئی, جو اخیر میں آئی اس کو مقدم کیا جائے گا؟ یہ پہلی وجہ ترجیح. دوسری وجہ ترجیح یہ ہے کہ اگر جبریل امین کی حدیث اس حدیث کے سامنے ساتھ میں رکھی جائے تو کیا نتیجہ ہوتا ہے؟ کہ ہاں, اس حدیث کو بھی ہم مان رہے ہیں, لیکن اس حدیث میں مزید بڑھایا گیا, تو جو بڑھایا جا رہا اس کو ہم لے لیں گے. تیسری وجہ یہ ہے کہ وہ حدیث جو ہے وہ حدیث فعلی ہے یا قولی ہے؟ جبریل امین والی فعلی ہے, اور یہ حدیث کیا ہے؟ قولی ہے. تو حدیث قولی مقدم ہے, حدیث فعلی, فعلی مقدم ہے یا قولی؟ قولی. بار بار کہا جا رہا قمر بھائی آپ تب بھی وہ, ہاں اس کو کاٹیے گا نہیں, اس کو بھی ریکارڈ میں رکھیے گا. تو قولی حدیث فعلی پر مقدم ہے, اس لیے اس میں صراحت ہے, آپ بتا رہے ہیں. اور فعلی میں اور گنجائش ہو سکتی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس ٹائم تک پڑھایا جبریل امین نے, سایہ ڈبل ہو گیا, کوئی ضروری نہیں کہ ایک دم آخری ہو. اور قول میں جب آپ نے کہہ دیا اسفرار شمس, تو یہ مقدم ہو گیا. اچھا, تو یہ ہے اس تیسرا جو مسئلہ تھا. اس طرح بات مکمل ہو گئی. خلاصہ کلام, عصر کا جو وقت ہے, راجح قول ہے کہ جب ہر چیز کا سایہ اس کے برابر ہو جائے, اس وقت سے لے کر یہاں تک کہ سورج پیلا ہو جائے, وقت مختار ہے. اس کے بعد سورج ڈوبنے تک وقت ضرورہ ہے. اس مسئلے میں اور بھی اقوال ہیں جو مرجوع ہیں. اللہ تعالیٰ سے آخر میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو علم نافع عطا کرے, اور ہم سبھی کو صراط مستقیم پر چلائے. وصلی اللہم وسلم وبارک علی عبدک و رسولک محمد.